رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز کا چھوڑنا آدمی کو کفر سے ملا دیتا ہے۔ ایک دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایمان اور کفر کے درمیان نماز چھوڑنے کا فرق ہے۔ حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے۔ حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے۔ میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح نظر سے چوم لوں ایک بار صبح طیبہ کو، بلا سے پھر میری دنیا شام ہو جائے، بلا سے بھی میری دنیا میں شام ہو تجلیات سے بھر لوں میں کاسے دل و جا، تجلیات سے بھر دل جا، کبھی جو کی گلی میں قیام ہو جائے، کبھی جو کی گلی میں قیام ہو جائے،
سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، حضور جو کہہ دے تو کام ہو جائے، حضور آپ جو کہہ دے تو کام ہو سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، سلام کے لیے انتظار